ایک شخص نے مجھے بتایا کہ میرے باپ اتنے شدید غصے والے تھے کہ کبھی میرے دل سے دعا نہیں نکلتی ان کے لیے, میں کیا کروں. اتنا مارتے تھے ہم کو, اتنا مارتے تھے کہ بد دعا ہی نکلتی, دل سے مجبور ہوں دعا نہیں نکلتی. اور ان کی شدت سے میں ظاہر رہ گیا, ان کی سختی کی وجہ سے میں بھاگ گیا اور بمبئی میں اور دہلی میں جگہ جگہ نوکری کرتا رہا, اور میرا بچپن خراب کر دیا میرے باپ کے غصے نے کہ میں ضائع ہو گیا, تباہ ہو گیا بالکل.